بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سیف اسلامک ٹیچر کی جانب سے آج پھر ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آج میں اس ویڈیو میں آپ دوستوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا جمعے کے دن فجر نماز کی متعلق. جمعہ کے دن فجر کی با جماعت نماز. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں افضل ترین نماز جمعہ کے دن فجر کی با جماعت نماز ہے. کتاب کا حوالہ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں. بس آج کے ویڈیو میں اتنا ہی تھا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل سیف اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.